بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند و بالا، بہت ہی اعلیٰ قسم کا وظیفہ ہے اور دلوں میں محبتوں کو پیدا کرنے والا ہے، طالب کو مطلوب کے پاس لانے والا ہے، اور اگر کوئی گھر میں پریشانی، دکھ تکلیف یا کوئی ایسا مسئلہ ہے، اس کو ختم کرنے والا یہ وظیفہ ہے. ایک وظیفہ پیش کرنے سے پہلے ایک بات بتا دوں کہ آپ لوگوں نے بالکل بھی اس کو ناجائز کام کے لیے نہیں کرنا. جو میرے اچھے سبسکرائبر ہیں اور میرے اچھے بہن بھائی ہیں جو سننے والے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اچھے کام کے لیے وظیفے کو استعمال کریں تو انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی. آج میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں، خاص کر میرے وہ سبسکرائبر جو مجھے پسند کر رہے ہیں اور جو میرے چینل پر آپ کر کمنٹس کرتے ہیں. تو میں اپنے بھائیوں سے اور بہنوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ اگر دیکھیں، میرے والد صاحب ہیں اور ان کی اجازت سے عملیات کو پیش کیا جاتا ہے. اگر ان کی اجازت نہ ہو تو میں عملیات کو نہیں پیش کر سکتی، کیونکہ ہمارے جو مرید ہیں ان کے عمل کے خراب ہونے کا ڈر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ان کی خرابی کی وجہ سے ہم عملیات کچھ ایسے ہیں جو ہم بڑے عملیات ہیں وہ آپ کو ابھی نہیں بتا رہے، لیکن آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ضرور بتائے جائیں گے. لیکن آپ لوگ بھی اس چیز کا خیال رکھیں کہ عملیات کی قدر جانیں، عملیات کو کی قدر کرے. اب میں نے جو ہے، ہم نے جو طریقہ اختیار کیا ہے، مکمل ڈیٹیل ہر عمل کے ساتھ آپ کو پیش کی ہے اور اس میں کسی قسم کی چھوٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ اس میں کسی قسم کی چھوٹ کی کوئی گنجائش نہ رکھیں اور جس طرح آپ کو بتایا جا رہا ہے بالکل ویسے ہی عملیات کو کریں. اب آج آپ اپنے وظیفے کی طرف. آج جو وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گی، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، 786 مرتبہ بسم اللہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے جس کو بھی وہ پانی پلاؤ گے، جیسے ہی وہ پانی پیے گا آپ سے اس کی محبت ایسے اجاگر ہو جائے گی جیسے کبھی ختم ہوئی ہی نہ تھی. اور ایک بات یاد رکھیے گا، اگر فیملی ہے تو اگر فیملی میں یہ مسئلہ ہے، محبت نہیں بڑھتی، تو پھر آپ نے پڑھ کر کھانے پر دم کر کے وہ کھلائیں تو انشاءاللہ محبت بلند اور بالا ہو جائے گی. اور اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ اگر محبت یہ چاہت ہے بھی لیکن پھر بھی لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تو پھر یہ کریں. تو اگر آپ میاں بیوی ہیں تو یہ تو لازمن کریں نا، چاہے محبت ہو یا نہ ہو، لیکن یہ عمل لازمن کریں. 786 مرتبہ ایک دفعہ کا عمل ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پانی پر دم کر کے آپ ان کو پلائیں. جس کو بھی آپ پلائیں گے وہ آپ سے محبت، گہری محبت کرے گا. اور ناجائز کام کے لیے اس کو استعمال نہ کریں، ورنہ وہ بالے جان اور وہ بالے خطرہ آپ کے لیے بن جائے گا. یہ بسم اللہ اور درود شریف کے درمیان کا معاملہ ہے، بہت موجب ہے، تو اس کو شریعت کے خلاف استعمال نہ کریں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. اور انشاءاللہ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، میرے والد صاحب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ جب بھی کوئی عمل شروع کرو، جب بھی آپ کوئی وظائف شروع کرو، تو ایک دفعہ بتا دیا کریں تاکہ آپ کے لیے مدرسے والے دعا کریں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک
جتنے بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے، جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.